أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرے پیارے دوست آج ہم آپ کے لئے لے کر آئے ہیں استخارہ کیا ہے جب کسی مسلم انسان کو اپنی زندگی میں کوئی بھی اہم کام کرنا ہوتا ہے تو وہ استخارہ کی دعا پڑھتا ہے اس دعا کو پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ آپ کو جو بھی آپ کام کرنے جا رہے ہیں اس کے لئے آپ کو گائیڈ کرتا ہے اگر آپ کو اللہ سے کچھ بھی پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ استخارے کی دعا پڑھ سکتے ہیں اور پھر اللہ آپ کو خواب میں آپ کا جواب دے گا یا آپ کے ذہن میں کوئی ایسا خیال دے دے گا جس سے آپ کو آپ کا جواب مل جائے گا تو میرے پیارے دوستو میں آپ کو بتا دیتا ہوں استخارہ کرنے کا طریقہ آپ نے استخارہ عشاء کی نماز مکمل کرنے کے بعد دو رکعت نفل نماز پڑھیں اور اس کے بعد آپ نے اسکرین پر دی گئی دعا استخارے کی دعا کو پڑھنا ہے اور پھر دعا کرنی ہے اس کے بعد انشاءاللہ آپ کو آپ کے ذہن میں یا آپ کے خواب میں آپ کا جواب مل جائے گا یہ ہوتا ہے استخارہ کرنے کا طریقہ پیارے دوستو اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں تو ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں السلام علیکم اللہ حافظ